پیس ٹی وی اردو امن کا پیغام انسانیت کے نام انسان خسارے میں اصلاح کے معنی ہوتی ہے مرمت کرنا سدھارنا سب سے مشکل مشین انسان ہے یہ زندگی آخرت کے لیے ایک امتحان ہے ایک مسلمان اچھا مسلمان ہو ہی نہیں سکتا تب تک جب تک وہ اچھا انسان ہے جب اللہ ساتھ ہے تو کس سے ڈرنا بھگوان ایک ہی ہے دوسرا نہیں ہے نہیں ہے نہیں ہے ذرا بھی نہیں ہے سب سے بہترین پلانر اللہ ہے جب حق باطل سے ٹکراتی ہے باطل کا سروناش ہو جاتا ہے آخری میں آپ درشکوں یہ پبلک یہ آڈینس آپ کی محبت نے ہمیں ڈبو دیا آپ کی محبت آپ کی جد و جہد آپ کا پیار ہم اس کے سامنے گھائل ہو گئے اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر دے اور ایک کانفرنس 10 روز کا ہے لیکن الحمدللہ ان مفکر دین نے جو بات یہاں کیے اگلے سال پورے سال بھر آپ سنتے رہیں گے اس کے بعد بھی سنتے رہیں گے انشاءاللہ ابھی 10 کروڑ ہے انشاءاللہ اگلے کانفرنس تک اس کی تعداد بڑھیں گی ناظرین کی اور انشاءاللہ ہمیں ان سے ہدایت ملتے رہیں گا آخر میں والنٹیئرز کا شکر گزار ہوں جو بمبئی کے باہر سے 2000 سے زیادہ تعداد میں آئے ہم نے دعوت دی تھی کم کو لیکن ان کی محبت اس کانفرنس میں ہمارے ہاتھ بٹانے کے لیے 2000 سے زیادہ 4 گنا زیادہ والنٹیئرز آئے ہم ان کے شکر گزار ہیں ان کی مدد کے بنا یہ کانفرنس شاید جو انتظام آپ دیکھتے ہیں ان کے بنا یہ ممکن نہیں تھا ہم پولیس فورس کے شکر گزار ہیں بامبے پولیس فورس کے بامبے انٹیلیجنس کے فائر بریگیڈ کے میونسپیلٹی کے اور دیگر اس بمبئی شہر کے شعبے کے کہ انہوں نے ہمارا ساتھ دیا ہماری مدد کی اور یہ سومیا گراؤنڈ کی جو ٹرسٹ ہے ہندو ٹرسٹ ہونے کے باوجود ماشاءاللہ جو ڈسکاؤنٹ ہمیں دیا ورنہ ایک مہینے کے لیے اتنا بڑا گراؤنڈ 35 ایکڑ ایک دن کا اس کا کرایہ بہت ہے ایک مہینے کے لیے دیا ہم ان کے شکر گزار ہیں اور آخر میں آپ لوگ سے درخواست کرتا ہوں کہ جو لوگ نے اسلام قبول کیا آپ ان کو اپنائیے اگر انہیں کوئی سوالات ہے تو ان کا جواب دیجئے اور میں شکر کہنا چاہتا ہوں وہ نو مسلم کا جو کئی تعداد میں یہاں ایمان لائے اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ انہیں جنت نصیب فرمائے اور میں آپ سب سے درخواست کرتا ہوں اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے لوگ جو یہاں موجود علاقوں کی تعداد میں جو پیس ٹی وی لائف دیکھ رہے ہیں ہمارے ناظرین کروڑوں کی تعداد میں درخواست کرتا ہوں کہ اس ناچیز کے لیے آپ دعا کیجئے اور اللہ سے دعا کیجئے کہ جو بھی کچھ چھوٹی محنت میں کر رہا ہوں اس ناچیز کی محنت کو اللہ قبول فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین آخر میں ایک میں اعلان کرنا چاہتا ہوں جیسے کہا تھا لاسٹ پیس کانفرنس میں کہ اب ہمارے 2 چینل ہیں پیس ٹی وی انگریزی میں پیس ٹی وی اردو میں اب انشاءاللہ ہم ایک تیسرا چینل پیس ٹی وی بنگالی کی شروعات کرنے جا رہے ہیں انشاءاللہ اللہ چاہ تو اگلے 3 سے 5 مہینے میں پیس ٹی وی بنگالی بھی لانچ ہوگا اس کی ہمیں لائسنس مل چکی ہے دبئی سے اپلنگ ہوگا جیسے آپ جانتے ہوں گے کہ بنگالی لینگویج زبان پوری دنیا میں سے 6ٹے نمبر پہ آتی ہے تقریباً 250 ملین اس زبان کو جانتے ہیں اس کا استعمال کرتے ہیں تقریباً جتنی عربی زبان لوگ جانتے ہیں دنیا میں وہ بھی تقریباً 250 ملین ہیں اتنی ہی تعداد میں 250 ملین لوگ بنگالی جانتے ہیں تقریباً 150 ملین سے زیادہ بنگلہ دیش میں ہیں اور 100 ملین ہندوستان میں ہیں اور سارے دنیا میں بھی ہے انشاءاللہ
جو بنگالی جانتے ہیں وہ بھی انشاءاللہ انشاءاللہ فائدہ اٹھائیں گے پیس چینل سے. سو پیس ٹی وی نیٹورک کا تیسرا چینل ہے پیس ٹی وی بنگالی. انشاءاللہ ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں قوت دے, ہمیں ہمت دے اور ہمیں توفیق دے کہ ہم پیس ٹی وی کو اور زبانوں میں پھیلا سکے, تاکہ ہم اللہ سبحانہ و تعالی سے کہہ سکے آخرت کے دن میں کہ ہم نے چھوٹی سی محنت کی اس دین کو دنیا میں پھیلانے کے لیے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. فضیلۃ الشیخ سعود الشریم امام الحرم المکی حفظہ اللہ ان یتقدم لنا بکلمات توجیہیہ تساعد فی حیاتنا المستقبلیہ فلیتفضل مشکورا. الحمد لله رب العالمين, وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أخي في الله, الرجل الأول في هذا المؤتمر الدكتور ذاكر نايك, إخواني في الله أصحاب الفضيلة العلماء, إخواني في الله الدعاة إلى الله جل وعلا, إخواني وأخواتي الحضور, أحييكم في مؤتمر السلام بتحية المسلمين السلام, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد, فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم, والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار, وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق, ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. إخواني الحضور, هذا المؤتمر هو مؤتمر السلام, والإسلام هو دين السلام, لأن رب المسلمين هو السلام. والله جل وعلا يقول: هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام, وتحية المسلمين في الدنيا السلام, والجنة في الآخرة هي دار السلام, والله يدعو إلى دار السلام. وتحية المسلمين في الجنة تحيتهم فيها سلام, وتحيتهم يوم يلقون خالقهم جل وعلا في الآخرة هي السلام, تحيتهم يوم يلقونه سلام. فالله هو السلام, وتحيتنا هي السلام, والجنة هي السلام, ونحن هنا في مؤتمر السلام, فالله أكبر على هذا السلام. أيها الإخوة, أرى أمامي جموعاً غفيرة وحشوداً كبيرة لا يحصيها إلا الله جل وعلا, وهذا الكون الفسيح على ما فيه من مخلوقات هائلة لا يعلم عددها إلا الله سبحانه وتعالى, وما في هذه الدنيا من جبال وأشجار وأحجار وبحار, وما فيها من شعوب أحياء وأمواتا, كل أولئك لا يساوون شيئا عند عظمة الله سبحانه وتعالى, لأن الله جل وعلا يقول: وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. هذا الإنسان البسيط الذي يتكبر ويتجبر ويصيبه الغرور والإعجاب بنفسه وما يصل إليه من فهم وإدراك وحضارة وغير ذلك لا يساوي عند الله جناح بعوضة, بل هذه الدنيا بأكملها
لا تساوي عند الله جناح بعوضة، فما بالهم لا يؤمنون؟ ما بال هؤلاء الخلق لا يعبدون الله جل وعلا؟ أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه؟ والله هو الغفور الرحيم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح الذي رواه الترمذي وأبو داود وابن ماجه وغيرهم، يقول صلوات الله وسلامه عليه: هل تدرون كم بين السماء والأرض؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: بين السماء والأرض، بين السماء الدنيا والأرض 500 عام، وبين كل سماء وسماء 500 عام إلى السماء السابعة. وسمك وكثافة السماء الواحدة 500 عام، وبين السماء والكرسي 500 عام، وبينهما بحر ما بين أسفله إلى أعلاه 500 عام، والله جل وعلا فوق ذلك مطلع على أعمالكم. أفلا نتوب إلى الله؟ أفلا ندخل في دين الله أفواجا ونسلم لله جل وعلا؟ هذا الكون الفسيح يكون في قبضة يوم القيامة في يده جل وعلا، ويقول في الآخرة: أين المتكبرون؟ أين المتجبرون؟ أنا الجبار، أنا الملك. فكيف بالإنسان الضعيف لا يقوده هذا الاستشعار إلى أن يدخل في دين الله وأن يعبد رب السماوات والأرض؟ ولذلك قال الله جل وعلا: وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه. وقال عن أمم قبلنا: وما قدر الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء، قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. Dialogue. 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 Discussion. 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 Debate. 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 Rebuttal. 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 Conclusion. Conclusion. Eliminate misconceptions about religion. Get enlightened. Witness Dr. Zakir Naik in a battle of words in Crossfire. Haritwar, Raat 8:30 baje aur dobara subah 8:30 baje India mein. Peace TV Urdu par. Kab? Kahan? کیسے نازل ہوا قرآن؟ شمسی حساب سے 22 سالوں میں قرآن نازل، سن 610 عیسوی سے لے کر 632 عیسوی تک یہ حجاز میں نازل، حجاز جزیرہ نمائے عرب کا ایک خاص حصہ ہے. کیسے نازل ہوا قرآن؟ لیلۃ القدر میں پورا قرآن لوح محفوظ سے، کتاب مکنون سے، ام الکتاب سے نقل کر کے اتار دیا گیا سماع دنیا تک، پہلا آسمان جسے ہم کہتے ہیں، وہ آسمان جو قریب ترین ہے دنیا میں. ڈاکٹر اسرار احمد: محمد الرسول اللہ پر یہ نازل ہوا تھوڑا تھوڑا، نجمن نجمن، درجہ بدرجہ، تدریجن. کیا کہتی ہے دنیا؟ یہ واحد کتاب ہے پوری دنیا جس کے بارے میں دشمن بھی تسلیم کرتے ہیں کہ بعین ہی وہ شے جو محمد نے اپنی امت کو دی تھی آج بھی امت کے پاس صحیح موجود ہے. کیا مطالبہ کرتا ہے مسلمانوں سے قرآن؟ بیان القرآن، اگلا پروگرام پیس ٹی وی اردو پر. ارى نتاج هذا المؤتمر في هذا الحضور وهذه الحشود الغفيرة. سمعت كلاما جميلا ودعوة إلى الله جل وعلا، ورأيت أناسا كانوا على ضلالة فهداهم الله إلى طريق الحق وأشهروا إسلامهم من خلال هذا المؤتمر. ولو لم يسلم في هذا المؤتمر إلا شخص واحد فيكفينا من ذلك، فكيف بمن سمعنا؟ وقد علمت أن الدكتور ذاكر حفظه الله محسود من قبل آخرين، وقد يصد عنه فئام من الناس، وأنا أقول لا يضيره ذلك،
فيكفي ما نشاهده الآن، ويكفينا هذا الإنجاز الكبير العظيم، هذه اللقاءات التي مضت وما حصل فيها من نفع عظيم. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: بلغوا عني ولو آية. وأنا أقول للدكتور ذاكر، أذكره بقول ابن القيم رحمه الله: من ذا يبارز فليقدم نفسه، أو من يسابق يبدو في الميدان. لا نحتاج إلى كلام الناس، لأننا سمعنا بآذاننا ورأينا بأعيننا. وأقل عبارة يمكن أن أقولها عن هذا المؤتمر: الجواب ما ترون لا ما تسمعون. وألخص وصيتي في نهاية هذه الكلمة بأن أدعو أخي الدكتور ذاكر ونقول: هذا مؤتمر السلام، وأضع كفي على كفه ليكون شعارنا دعاة إلى السلام على بصيرة. نسأل الله سبحانه وتعالى يجعلنا كذلك. وفي الختام أتوجه بالشكر للباري جل وعلا الذي هيأ لنا هذا اللقاء وجمع بإخوان لنا في الدين، ثم أشكر مقام خادم الحرمين الشريفين الملك عبد الله بن عبد العزيز حفظه الله، الذي أمر ووجه بأن أحضر إليكم وأن أشرف هذا المؤتمر وأكون سنداً ومعيناً وردءاً له، فجزاه الله عنا كل خير. وقد وجه في وقت سريع وخصص لذلك طائرة خاصة شعوراً منه بقيمة هذا المؤتمر وما يدعو إليه، لأنه يدعو إلى السلام، لأن من لا يشكر الناس لا يشكر الله. وفي الختام أسأل الله سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا وإياكم هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين. اللهم اهدنا فيمن هديت، اللهم اهدنا فيمن هديت، اللهم اهدنا فيمن هديت، اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، والعزيمة على الرشد، والغنيمة من كل بر، والسلامة من كل إثم، والفوز بالجنة، والنجاة من النار، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها، وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم بعلمك الغيب وقدرتك على الخلق أحينا ما كانت الحياة خيرا لنا، وتوفنا إذا كانت الوفاة خيرا لنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر، يا ذا الجلال والإكرام.
اللهم أصلح أحوال المسلمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم ألف بين قلوبهم واجمع شملهم يا حي يا قيوم. اللهم وحد آراءهم وسدد سهامهم وثبت أقدامهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحم إخواننا المستضعفين في دينك في سائر الأوطان. اللهم كن لهم عونا ومعينا ومؤيدا وظهيرا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا كربا إلا نفسته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجز الجزاء الأوفى لمن ساهم في هذا المؤتمر وأعان عليه وقدم خدمة مالية أو معنوية أو بدنية يا ذا الجلال والإكرام، واجعل ما قدموه في ميزان حسناتهم يوم يلقونك يا حي يا قيوم. اللهم اجعل هذا المؤتمر مؤتمرا مباركا، اللهم أعده أعواما عديدة على هذا الشعب وعلى غيره ليستفيد الناس جميعا وليبلغ هذا الدين ما أردته يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اشرح صدورنا ويسر أمورنا. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاك الله شكرا جزيلا. امام محترم نے جو باتیں بیان فرمائی ان کو ایک منٹ کے اندر میں کوشش کروں گا کہ اس کا خلاصہ پیش کروں. امام محترم نے سب سے پہلے اس کانفرنس میں حاضری پر ڈاکٹر ذاکر نائک، علماء کرام اور داعیان اسلام کا شکریہ ادا کیا، اور اس کے بعد پورے کانفرنس میں حاضرین اور حاضرات آپ سب لوگوں کو اسلام کا جو سلام ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اس سے آپ کو یاد کیا. اور انہوں نے فرمایا کہ اسلام سلامتی کا دین ہے، اس کا رب بھی سلامتی والا ہے، اور جنت بھی سلامتی کا گھر ہے، اور اسی طریقے سے جنت میں جو مسلمان جائیں گے ان کا جو سلام ہوگا آپس میں جنت کے اندر، وہ بھی سلامتی کا سلام ہوگا اور شانتی کا سلام ہوگا. اس کے بعد جب قیامت کے دن جب ہم اللہ سے ملیں گے، اس وقت بھی ہم آپس میں ایک دوسرے کو سلام کریں گے. امام محترم نے فرمایا کہ اتنا بڑا مجمع ہے، کتنی تعداد میں لوگ ہیں اللہ ہی بہتر جانتا ہے. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی معرفت حاصل کرنی چاہیے، جو حق ہے اللہ کی معرفت کا، اس کی جانکاری اور اس کا علم ہم کو حاصل ہونا چاہیے. انہوں نے کہا کہ میں نے بہت کچھ سنا تھا ڈاکٹر ذاکر نائک کے بارے میں، یہاں میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ کتنے بندگان خدا تھے جو اللہ کے دین سے دور تھے، اور پھر ایک نہیں بلکہ کئی لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایمان کی ہدایت دی اور اسلام سے ان کے دلوں کو منور کیا. جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اگر تمہارے ہاتھ سے ایک شخص بھی اسی راستے پر آ جائے اور اس کو ہدایت مل جائے تو تمہارے لیے دنیا کی بڑی سے بڑی دولت سے بہتر ہے. یہاں تو کتنے سارے لوگ ہیں جنہوں نے اسلام قبول کیا. ڈاکٹر ذاکر نائک کے بہت سارے حاسدین بھی ہوں گے، لیکن ان کو یاد ہونا چاہیے کہ وہ حاسدین کی ان کو فکر نہیں کرنی چاہیے. اتنے سارے لوگ شہادت دے رہے ہیں، گواہی دے رہے ہیں کہ ہم ان کے ساتھ ہیں. اسی کے ساتھ انہوں نے ڈاکٹر ذاکر نائک سے اور تمام لوگوں سے درخواست کی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو ہدایت دی ہے کہ بلغوا عنی ولو آیا، کہ میری طرف سے پہنچا دو گرچہ وہ ایک ہی آیت ہو. لہذا ہم میں سے ہر ایک کا فرض ہے، ایمانی ذمہ داری ہے اور اسلامی ذمہ داری ہے کہ ہم تبلیغ کا کام کریں. اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ جو شخص لوگوں کا شکریہ ادا نہیں کرتا وہ اللہ کا بھی شکریہ ادا نہیں کرتا، اس لیے میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں اور آپ تمام لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور ساتھ ساتھ خادم حرمین شاہ عبداللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھے اتنے بڑے مجمع میں، اتنی بڑی کانفرنس میں شرکت کا موقع عنایت فرمایا، اور انہوں نے اپنے خصوصی جیٹ سے مجھے اس کانفرنس کی اہمیت کو سامنے رکھتے ہوئے اس کانفرنس میں شرکت ہونے کے لیے کہا. اور میں تمام مسلمانوں کے لیے وہ تمام دعائیں مانگتا ہوں، وہ تمام دعائیں کرتا ہوں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگی ہے. میں دعا کرتا ہوں کہ مسلمانوں کے درمیان اتحاد و اتفاق قائم ہو جائے، مسلمان بھائی بھائی بن کر رہیں، اللہ تبارک و تعالی مسلمانوں کی جان و مال کی، عزت و آبرو کی ہر طرح سے حفاظت فرمائیں. اللہ تبارک و تعالی مسلمانوں کو کامیابی و کامرانی سے نوازیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی بھی بھلائی کی دعائیں مانگی ہیں، میں تمام مسلمانوں کے لیے وہ بھلائی کی دعائیں مانگتا ہوں، اور میں ان تمام برائیوں سے پناہ چاہتا ہوں اپنے لیے اور تمام مسلمان بھائیوں کے لیے جس سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ چاہتا.
چاہیے۔ میں آپ تمام حضرات کے اور امام محترم شیخ سعود شریم، تمام علماء کرام، داعیان اسلام اور تمام خواتین و حضرات اور آئے ہوئے مہمانوں کی طرف سے شکریہ کے ساتھ اس جلسے کا اختتام کا اعلان کرتا ہوں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں اپنے تمام مسلمان بھائیوں سے انتہائی عاجزی کے ساتھ درخواست کروں گا، گزارش کروں گا کہ انتہائی سنجیدگی کا مظاہرہ کریں، شانتی سے اور سکون کے ساتھ جائیں۔ اللہ کے اس حکم کو یاد رکھیں